सभी का हमारे चैनल श्वेता और पशु रिएक्शन में। तो कैसे हैं आप सब? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे और अपने माता पिता का भी बहुत अच्छे से ख्याल रख रहे होंगे। तो थैंक यू सो मच गाइस कि हम लोगों के 500 प्लस सब्सक्राइबर हो चुके हैं। सब आप लोगों की दुआ है आप और लोगों का प्यार है, जो आप लोगों ने इतना हमें प्यार दिया उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। ऐसे ही अपना प्यार हम लोगों को देते रहिए और हम सब मिल करके ये फैमिली बहुत आगे लेकर के जाएंगे। तो थैंक यू एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। तो हमारा ये जो रिएक्शन चैनल है ये हर तरीके का रिएक्शन देगा, चाहे वो कॉमेडी हो, चाहे वो नॉलेज वाली हो, चाहे वो लाइफ चेंजिंग रिलेटेड हो, चाहे वो कोई चैलेंजेस हो। तो इसी तरीके से अपना प्यार देते रहिए। हमें आपके प्यार की बहुत ज़रूरत है, आपके सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। ये जैसे अब तक हमारी नहीं, आप सबकी भी फैमिली है। तो आज का जो रिएक्शन है वो है एक लाइफ चेंजिंग रिएक्शन कि ज़िंदगी में इतना ज़्यादा उतार चढ़ाव होता है, इतनी ज़्यादा परेशानी होती है। जिन लोगों के पास बहुत सारी चीज़ें होती हैं, पैसा होता है, प्रॉपर्टी होता है, लेकिन जो चीज़ नहीं होता है वो है सुकून। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो एक बयां के ऊपर है और बयां जो है वो है कि ज़िंदगी में सुकून कैसे लाएं। तो वो जो बयान है वो दिया गया है मौलाना तारिक जमील साहब के ऊपर। तो जो मौलाना सर हैं उन्होंने ये बयान दिया है। तो चलिए शुरू करते हैं, सुनते हैं। आप हमारे साथ भी रिएक्शन देखिए, सुनिए और उसको अपनी जिंदगी में अप्लाई करिए। तो बने रहिए हमारे साथ। आप स्टार्टेड। आइए। हम तकरीबन भुला चुके हैं, जिसमें मेरे नबी वाले अखलाक बहुत आला दर्जे की चीज है। इसको मेरे बच्चों सीखो, इससे तुम्हारी जिंदगी खूबसूरत बनेगी। कल तुम बाप बनने वाले हो, ये बीवियां बनने वाली हैं, कुछ बन चुके हैं। एक साथ जिंदगी के लिए मेरे नबी वाले अखलाक के बगैर गुजारा नहीं है। सिर्फ पैसे से जिंदगी नहीं गुजरती, शक्ल सूरत से जिंदगी नहीं गुजरती। शक्लें भी अपनी जाज़बियत खत्म कर देती हैं कुछ अरसे के बाद, और पैसे की खनक भी इंसान भुला देता है जब रवैये गलत होते हैं, जब रवैये सख्त होते हैं। मुझे एक खरबोंपति आदमी की बेगम मिली, खरबोंपति, करोड़ों खरबोंपति आदमी, और बैठते ही रोना शुरू कर दिया। कहा मौलाना मेरी कोई जिंदगी नहीं, मेरे खामिंद का रवैया मेरे साथ ठीक नहीं। इतनी दौलत के अंबार उस औरत को खुश नहीं कर रहे चूंकि खामिंद का रवैया ठीक नहीं। तो मेरे अजीजों, अपने दफ्तरों को, अपने घरों को, अपनी मस्जिदों को, अपने माहौल को बर्दाश्त से आबाद करो, दरगुजर से आबाद करो, माफ करने से आबाद करो। मेरे रब की कसम, माफ करने का जो मजा है वो बदला लेने में वो मजा नहीं है। छोटा बनने में जो मजा है वो बड़ा बनने में वो मजा नहीं है। सीना से लगाने में जो मजा है वो मुंह फेरने में वो मजा नहीं है। अगर आप ये करोगे, अल्लाह आपकी जिंदगी में, आप हमारा सरमाया हो, आप हमारी दौलत हो। और अल्लाह का शुक्र है कि हमारे पास नौजवानों का एक बहुत बड़ा सरमाया है। सारा यूरोप फिरा हूं, माइनस में नस्ल जा रही, माइनस में। स्कूल बंद हो रहे हैं, बंद हो रहे हैं, बंद हो रहे हैं। हर साल स्कूल बंद हो रहे हैं, हमारे हर साल खुल रहे हैं। अल्लाह का फजल है। कम बच्चे खुशहाल घराना में शोर मचदा पिया, पर अल्लाह दे फजल नाल डिग्गी दे विच भी बच्चे बैठे होंदे ने। आप सुबह रक्षां दा हाल वेख्या करो, बंदे ते बंद शोर तो शोर चढ़िया हुंदा है, कोई लटके होया, कोई छड़े होया, लगदा है ना हुणे पासा परती जावना है। अल्लाह के फजल से हमारे तो मैं वो पीसी होटल में था, वहां कोई मेरा बयान था, वो पीसी वो मरी, तो वहां मैंने देखा गड्डी अंदर वड़ी तो डिग्गी भी भरी हुई तो अंदर भी भरे हुए सारे। ये अल्लाह ने बहुत बड़ी दौलत हमें दी है, बहुत बड़ी दौलत हमें दी है। लेकिन अल्लाह करे ये दौलत हमारे काम आ जाए, इनके अखलाक अच्छे, उनका किरदार बुलंद हो। अब लड़के लड़कियां इकट्ठे पढ़ते हो, हमारी एक हद फासिल है, हम उसको क्रॉस नहीं कर सकते। गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड, ये यूरोप का कल्चर है, जिसने ना औरत को औरत छोड़ा, ना मर्द को मर्द छोड़ा। ना वो खामिंद है, ना बाप है, ना बेटा है, ना भाई है। वो औरत ना बीवी है, ना माँ है, ना बहन है, कुछ भी नहीं है। वो टिश्यू पेपर है, इस्तेमाल करके फेंक दिया जाता है। दोनों के रिश्ते बेगैरती ने मिटा दिए, दीमक की तरह चाट लिया है यूरोप के मुआशरे को। स्पेन में था तो उनका जो इंस्पेक्टर जनरल पुलिस और पुलिस के बड़े अफसर मुझसे आए मिलने के लिए। तो मैंने थोड़ी उनसे बात की, फिर मैंने कहा मैं दो बातें आपको कह के जा रहा हूं जो आपके फायदे की हैं। एक, मैं देख रहा हूं आपका फैमिली सिस्टम टूट चुका है, इससे आपकी नस्ल तबाह हो जाएगी। दूसरा, मैं देख रहा हूं आपके पार्क्स में गया हूं,
اور شہر بازار میں پھر رہا ہوں، آپ کے بچے نظر نہیں آ رہے، یا جوان ہیں یا بوڑھے ہیں، آپ کا جنریشن گیپ آ رہا ہے، تو ایسے سر پکڑ کے بیٹھ گئے کہنے کہ تم نے ہمارے وہ 2 مسئلوں پر ہٹ کیا ہے جو ہمارا سب سے بڑا سر درد اس وقت بنے ہوئے ہیں۔ ہماری نسل ختم ہو رہی، ہمارا فیملی سسٹم ختم ہو چکا ہے، ہماری ایک حد ہے، ہماری نظر بھی نیچے ہوتی ہے اور ہم حیا کی چادر سے باہر نہیں نکلتے۔ بے حیائی جس معاشرے میں پھیلتی ہے اس معاشرے کو اللہ پنپنے نہیں دیتا، وہ معاشرہ ذلت اور پستی کا شکار ہو جاتا ہے۔ یورپ کی عورت نے آزادی کا نعرہ لگا کر سب کچھ گنوا دیا، سب کچھ گنوا دیا ہے، نہ ماں کی نسبت، نہ بیوی کی نسبت، نہ بہن کی نسبت، نہ بیٹی کی نسبت، کچھ اس کے ہاتھ میں نہیں ہے، اور وہاں کا معاشرہ انتہائی دکھی ترین معاشرہ۔ تو میرے عزیزو، اب ہمارے اگر حکمران چاہتے تو الگ الگ یونیورسٹیاں آرام سے بن سکتی تھیں، کوئی بڑا مسئلہ نہیں تھا، لیکن شاید کسی کو بھی یہ شعور نہیں ہے کہ میرے اللہ نے کتنی احتیاط کے ساتھ عورت کو عزت دی ہے، اور اس کی عزت کی حفاظت کے لیے کیا کیا قانون بنائے ہیں، کیا کیا اس کے لیے خوبصورت طرز زندگی عطا فرمایا ہے۔ لیکن ہم یورپ کے پیچھے پاگلوں کی طرح بھاگ رہے ہیں، اور اس کو ہم اپنی زندگی سمجھ رہے ہیں۔ ایک اس موبائل نے فحاشی کو بہت زیادہ دیا ہے، بہت زیادہ پروموٹ کیا، اس سے آپ اپنی فائدے کی چیز اٹھاؤ، لیکن اپنے اخلاق کو برباد نہ کرو، اپنی آنکھوں کو برباد نہ کرو، کہ سب سے زیادہ دل کی سختی ان آنکھوں سے آتی ہے۔ جب آنکھ غلط دیکھتی ہے تو دل کی زمین بنجر ہو جاتی، ویران ہو جاتی۔ اپنی آنکھوں کے پردے گرانا سیکھو، حیا سیکھو، پاک دامنی سیکھو، حد فاصل رکھو۔ اللہ تعالیٰ نے ہم خود تراشتے ہیں منازل کے سنگ میل، ہم وہ نہیں ہیں جن کو زمانہ بنا گیا۔ ہماری تہذیب ہے، ہماری ثقافت ہے، ہمارا بیٹی کا مقام ہے، بیوی کا مقام ہے، بہن کا مقام ہے، ماں کا ایک مقام ہے، ہمارے ہاں رشتوں کی قدر ہے۔ اس قدر کو میرے اللہ نے ہمارے دل میں بٹھایا۔ قرآن نے سینکڑوں آیات اتاری ہیں ماں کے، بیٹی کے، بہن کے رشتوں کو باقی رکھنے کے لیے، میرے نبی نے کھول کے بتایا ہے۔ تو میرے عزیزو، وہ بیریئر کراس نہ کرو، ورنہ حسرت کے سوا کچھ نہیں ملے گا، ہلاکت اور تباہی اور بربادی کے سوا کچھ نہیں ملے گا، وہاں کانٹوں کے سوا کچھ نہیں ہے۔ میرے نبی کی خوبصورت زندگی میں سارے پھول کھلے ہوئے ہیں، اور اس سے باہر کانٹے ہی کانٹے ہیں۔ جو جائے گا دامن بھی تار کرے گا، اور اپنے آپ کو بھی لہو لہان کرے گا، اور حسرتوں کی موت مر کر مٹی کی چادر اوڑھ کر ایسا بے نام و نشان ہوگا کہ کوئی نہ فاتحہ پڑھنے والا ہوگا، نہ کوئی دعا کرنے والا ہوگا۔ بے حیا معاشرہ وہ زمین کے لیے، دھرتی کے لیے ناسور بن جاتا ہے، اور پاکیزہ معاشرہ اس کائنات کا سب سے خوبصورت پھول ہوتا ہے جس کی مہک سارے عالم کو چمکاتی ہے، سارے عالم کو خوشبودار کرتی ہے۔ دمشق جب فتح ہوا تو کیسر کی بیٹی وہاں کے حکمران کی بیگم تھی، توما، اس کا نام تھا توما، وہ قتل ہو گیا۔ جب باندیاں کٹھی ہوئیں مال غنیمت میں تو حضرت خالد کو پتا چلا کیسر کی بیٹی بھی باندیوں میں، تو انہیں ایک دم اس کو الگ کیا، خیمہ لگوایا، اس کی نوکرانیوں کو اس کے ساتھ کیا، اور ان کے لیے پہرا مقرر کیا۔ پھر عزت و احترام کے ساتھ 400 آدمیوں کا دستہ فوجی صحابہ کافر کی بیٹی کو پہنچانے جا رہا ہے کہ جاؤ اس کے باپ کے پاس پہنچا کر آؤ، سے کہو کہ ہم دشمن کو بھی یہ عزت دیتے ہیں، ہم عزت کی یوں حفاظت کرتے ہیں۔ یہ 400 مقدس ترین انسانوں کا قافلہ ایک کافر کی بیٹی کو پہنچانے کے لیے بارڈر تک گیا، انطاکیہ آج کل ترکی میں ہے۔ جب کیسر کی بیٹی نے بتایا نا کہ میرے ساتھ خالد بن ولید نے یہ سلوک کیا ہے، اور مسلمان روزانہ اخبار میں عزتیں لوٹی ہوتی ہیں، لوٹنے والے امریکہ سے نہیں آئے، انڈیا سے نہیں آئے، اسرائیل سے نہیں آئے، فرانس سے نہیں آئے، اپنے ہی ہیں۔ ماؤں نے جن کے چھوڑ دیا، باپ نے کمائی کے چکر میں بتانا بھی چھوڑ دیا، تو درندے بن کے باہر نکل آئے، وحشی بن کے باہر نکل آئے۔ یہ کوئی امریکہ کی سازش ہے؟ روزانہ عزتیں لٹ رہی ہیں۔ جب کیسر کو پتا چلا، اس کی بیٹی نے بتایا تو کیسر رونے لگا، اور اس نے کہا جس قوم کے یہ اخلاق ایک دن آئے گا کہ میرے اس تخت کے بھی مالک ہوں گے جس پر میں آج بیٹھا ہوا ہوں۔ اور 6 مہینے بعد وہ ہوا، اللہ نے انطاکیہ بھی صحابہ کے قدموں میں ڈالا۔ میرے عزیزو، ہماری ایک عزت ہے، ہماری ایک ناموس ہے، ہماری آنکھ بے حیا نہیں ہوتی،
ہم اللہ کی بتائی ہوئی ترتیب کے مطابق اپنی زندگی کی راہیں طے کرتے ہیں، ہم اس کو کراس نہیں کرتے۔ اگر عبرت کا نشان دیکھنا ہے تو جاؤ جا کے یورپ میں دیکھو، امریکہ میں دیکھو کہ وہاں کی عورت کا کیا حال ہے، وہاں کی ماں کا کیا حال ہے، وہاں کی بہن کا کیا حال ہے۔ اپنے آپ کو اس سے باہر مت لے جاؤ، علم ضرور حاصل کرو، تعظیم مت لو۔ مغرب میں تو سورج ڈوب کر اعلان کرتا ہے کہ مغرب ڈوبنے کی جگہ ہے، ابھرنے کی جگہ نہیں ہے۔ ابھرنے کے لیے اللہ نے مشرق کو بنایا ہے، تو اپنی تہذیب کی، اپنی عزت کی، اپنی ناموس کی حفاظت کرو، اپنے استادوں کی قدر کرو، جس سے پڑھو اس کے سامنے ساری زندگی سر جھکا کے چلو، چاہے وہ اچھا ہے برا ہے۔ اگر تمہارا استاد ہے ساری زندگی اس کے آگے سر نہ اٹھانا، اللہ تمہارے علم میں برکت دے گا، تمہارے علم میں برکت دے گا۔ اگر استاد کو بے عزت کرو گے تمہارے لیے علم کے دروازے بند ہوں گے، خیر و برکت کے دروازے بند ہو جاؤں گے۔ یہ بھی باپ کے درجے میں ہے، تمہارا استاد بھی ایک باپ ہے جس کی پشت سے نکلے ہو، ایک ماں ہے جس نے تمہیں گود میں پالا ہے، ایک ماں جو تمہیں، ساس بھی تمہاری ماں ہے، خالہ بھی تمہاری ماں ہے، پھوپھی بھی تمہاری ماں ہے، استاد تمہارا باپ ہے۔ ان سب رشتوں کی عزت کرنا سیکھو، قدر کرنا سیکھو، سب کچھ لوٹ کے اللہ تمہاری جھولی میں ڈالے گا۔ تمہیں خوبصورت زندگی گزار کر جب اللہ کی بارگاہ میں پہنچو گے تو اللہ کے محبوب کے ہاتھوں سے جام میں کوثر سب سے پہلے پلائے جاؤ گے، اور عزت کے ساتھ اللہ کی جنت میں داخل ہوگے، اور اللہ پاک کے دربار میں عالی مقام لے کر ہمیشہ کی زندگی پاؤ گے۔ یہ تو دکھوں کا جہان ہے۔ تم خود سوچو، جب آدمی آبزرویشن میں بیٹھا ہو تو سکھی ہوتا ہے کہ تنگ ہوتا ہے کہ یار وی سی صاحب دیکھ رہے ہیں، یار وی سی صاحب دیکھ رہے ہیں، یہ کیمرہ فٹ ہے، یار کیمرہ فٹ ہے، یار کیمرہ فٹ ہے، یار کیمرہ لگا ہوا ہے۔ میرے اللہ کے کیمرے یہ دو کرامن کاتبین ہر وقت میں آبزرویشن میں لیے بیٹھے ہیں۔ موت تو چھٹی کا نام ہے، اگر اللہ راضی ہو گیا تو موت چھٹی، سیدھے اللہ کی رحمت میں پہنچ گئے۔ تو سارے بچے اس کی نیت کرو، ارادے کرو، اللہ سے مانگو، وہ خوبصورت زندگی لے کر جاؤ جس پر پھر یہ سارے مزے اللہ آگے تمہیں کھانے کے بھی پورے کر دے، شادی کے بھی پورے کر دے، گھروں کو بھی پورے کر دے، اور عزت کے بھی ہو جائیں، کامیابی کے بھی ہو جائیں، اللہ پاک سے لینے والی بھی بن جاؤ۔ 5 فٹ نالہ سے کی کرنا ہے؟ یہ تو ہم گھستے 5 فٹ کے ہو کے رہ گئے۔ ہمارے بابا آدم 130 فٹ کی ہائٹ تھی، اما ہوا 130 فٹ کی ہائٹ پر تھی۔ یوسف علیہ السلام کا تو لوگ جانتے ہیں سب سے خوبصورت تھے، عورتوں میں سب سے خوبصورت کون تھا یہ کم معلوم ہے، حضرت حوا سب سے حسین خاتون تھی، سب سے حسین حضرت حوا، دونوں اما ابا 130 فٹ کی ہے۔ جنت میں جانے سے پہلے ہم چھوٹے کرتے ہوں گے، چونکہ جنت کی لڑکی، جنت کے خادم سب 130 فٹ پر ہیں، سب 130 فٹ پر ہیں، تو اللہ تمہیں بھی 130 فٹ پر لے جائے گا، 130 فٹ۔ یہ پیسج آف ٹائم نے چھیلتے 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 یہ کر دیا ہے۔ 10,000 سال نے ہمیں گھسا کے 5 فٹ پہ آگے کھڑا کیا ہے۔ واپس جاؤ گے 130 فٹ، آدم بھی، حوا بھی، جنت کی حور بھی، یہ خواتین بھی، آپ بھی سب 130 فٹ پر جاؤ گے۔ اور جنت کی عورت کو اللہ نے مشکمبر زعفران کافور سے بنایا، سورج کو انگلی دکھائے سورج نظر نہ آئے، سمندر میں تھوک ڈالے شہد سے زیادہ میٹھے ہو جائیں، مردوں سے کلام کرے ان میں زندگی کی روح پھونک دے، کلائی نمودار ہو جائے، 7 آسمان کے اندھیرے 7 زمینوں کے اندھیرے روشنیوں میں تبدیل ہو جائیں۔ یہ ایمان والی عورت اس جنت کی لڑکی سے 70,000 گنا زیادہ خوبصورت ہوگی۔ تو یہ آخری انجام ہے میرے عزیزو۔ یہاں رہتے ہوئے نماز کے پابند رہو، اگر آپس میں لڑے ہوئے ہو صلح کر لو۔ میں نے بھی ہاسٹل لائف گزاری، بہت چھوٹی عمر میں گزاری، میں تو 11 سال کا تھا جب میرے باپ نے مجھے بھیج دیا لاہور، کہتے ہیں ڈاکٹر بناونا ہے، تو میں ہاسٹل لائف میں ایک عرصہ گزرا ہے میرا، اور اچھے اداروں میں گزرا ہے، تو لڑائیاں جھگڑے یہ سب کچھ نفرتیں چلتی ہیں۔ میں کم جو آپ بچے آئے ہوئے ہو، اگر کسی سے لڑے ہوئے صلح کر لو، کسی استاد سے بے ادبی ہوئی ہے جا کے معافی مانگ لو، اپنے ماں باپ سے کوئی گستاخی ہے جا کر معافی مانگ لو، کسی بہن بھائی سے لڑائی ہے معافی مانگ لو، کوئی خامن بیوی سے ناراض ہے، بیوی خامن سے ناراض ہے تو ایک دوسرے کو معاف کر دو۔ اللہ تعالیٰ کو معاف کرنا پسند ہے۔ آپس میں محبت سے رہو، درگزر سے رہو، کہیں لڑائی ہو جائے صلح کرواؤ، کہیں جھگڑا ہو جائے صلح کرواؤ۔ چپ رہنا سب سے بڑی صلح، تھوڑی دیر کے چپ ہو جاؤ، تھوڑی دیر کے لیے چپ ہو جاؤ، تھوڑی دیر کے لیے چپ ہو جاؤ۔ تو محمد صاحب کا جو یہ بیان تھا وہ کافی زیادہ ہارٹ ٹچنگ تھا، ریئلٹی بہت زیادہ تھی۔ یہ جو بھی چیزیں ہیں یہ بہت ہی زیادہ مطلب ریئلٹی ہوتا ہے، لوگ آپس میں یہ کرتے ہیں، بھید بھاؤ کرتے ہیں، لڑائیاں جھگڑے کرتے ہیں، ابھی تھوڑی سی کچھ چیز ہو جاتی ہے ایک دوسرے سے بہت زیادہ
बोलते नहीं झगड़ने हैं, लगते झगड़ने हैं लगते यार। हैं। मतलब मैं एक भी तरह से बहुत ज्यादा झगड़े करती हूँ, लेकिन मैं ऐसा वाला झगड़ा नहीं करती कि मैं माफ नहीं करती, मैं तुरंत माफ कर देती हूँ। झगड़ा किससे करते खैर हो? मैं अपना नहीं छोड़ती हूँ, मैं एक लाइफ की बात करती हूँ जो आसपास के लोग करते हैं, जो रियल है, नेचुरल है, उनकी बात करते हैं। जिंदगी में दो चीज करिए कि जो आपके पेरेंट्स हैं या आपके जो भी फैमिली वाले हैं उनको माफ करना सीखिए। अगर उनसे कोई गलती हो जाती है तो आप छोटे हैं, आप चुप हो जाइए। अगर वो थोड़ा सा समझा दीजिए उनको, और वो अगर आपको डांटते हैं तो आप उनको जवाब मत दीजिए, थोड़ा सा सुन लीजिए। अगर उनमें थोड़ी सी गलती है तो आप उनको बता दीजिए कि हाँ यहाँ आप गलत हैं। लेकिन अपनी लाइफ में आप दो रूल्स तो हमेशा हमेशा अवेलेबल रखिए। पहला, आप एकदम शांत रहिए, हर सिचुएशन में शांत रहिए। और दूसरा, माफ करना सीखिए। हर सिचुएशन में शांत रहना एक शांत रहना इसलिए सॉल्यूशन नहीं है, क्योंकि अगर बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो आपको बहुत ज्यादा गलत बोलते हैं, गलत बिहेव करते हैं, वहां पे आप शांत रहेंगे तो ये गलत हो जाएगा। हर जगह शांत रहना पॉसिबल नहीं है और जरूरी भी नहीं है। लेकिन हाँ, अगर आपके बड़े जैसे आपके पेरेंट्स हैं या आपके टीचर्स हैं, आजकल जो है वो रूल वो बोलते हैं ट्रेंड में आ गया है कि जो आपके टीचर्स हैं, जो आपको पढ़ाते हैं स्कूलों में, उनको जो स्टूडेंट होते हैं वो जवाब देने लगे हैं। जो रिस्पेक्ट एक टीचर को मिलनी चाहिए वो कभी न, वो इस टाइम मिल ही नहीं रही है। तो जो आपके गुरु हैं उनको, जो आपके पेरेंट्स हैं उनको, जो आपसे बड़े हैं उनके बातों को सुनना चाहिए। हर जगह चुप रहना सॉल्यूशन नहीं है। अगर आपके साथ कोई गलत करे तो आप उनको बोलिए, समझाइए, जवाब दीजिए। तो हमें ये बयान बहुत अच्छा लगा। आप चाहे वो किसी भी रिलीजन में हो, हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, अगर उनके कोई भी हेड, कोई भी बड़े या आप ही के बड़े अगर अच्छी चीज सिखा रहे हैं जो कि आपकी जिंदगी में वैल्यूएबल है, जो आपको एक अच्छा इंसान बना सकती है, आपकी जिंदगी में सुकून ला सकती है, उनको सुनिए। आप उनको फॉलो करिए लाइफ में। ये आपको बहुत आगे तक लेकर के जाएगी। तो थैंक यू सो मच गाइस। मुझे एक अनाउंसमेंट करनी है। आज एक न्यूज़ आई थी, लड़की के लिए है। मैं हर जगह पढ़ रही हूँ, एक्चुअली देख भी रही हूँ कि लड़कियों के साथ बहुत गलत हो रहा है। एक्चुअली हर जगह हो रहा है। मैं लड़कियों को एक मैसेज दूंगी कि कुछ लड़कियां होती हैं जो उनके साथ कुछ गलत हो या कुछ भी होता है तो वो खुद से मतलब अपनी फैमिली को ना बता के वो फ्रेंड्स में शेयर करती हैं या अपने स्पेशल पर्सन से शेयर करती हैं। तो ये आप प्लीज करिए, ये नहीं है कि मत करिए, लेकिन आप उससे पहले, सबसे पहले आप अपनी फैमिली से उसको डिस्कस करिए। अपनी फैमिली को बताइए आप किस प्रॉब्लम में, आपके साथ क्या हुआ है, क्या नहीं हुआ है। इससे क्या होगा ना कि अगर कल को कोई बात हो गई तो आपकी फैमिली को पता रहेगा कि आपके साथ क्या हुआ है, कौन है, क्या है, जो भी है। तो प्लीज आप अपनी फैमिली से शेयर जरूर करिए, चाहे वो लड़का हो या लड़की हो, कोई भी बात हो। थैंक यू सो मच गाइस कि आप लोगों ने हम लोगों को बहुत ध्यान से सुना, इतना प्यार दिया, मोहम्मद सर को बहुत ध्यान से सुना। आपने सुना, इनको इतना मतलब हमें इनका वीडियो सजेस्ट करने वालों को भी थैंक यू सो मच। ऐसे ही अपना प्यार देते रहिए, हमें सपोर्ट करते रहिए और कमेंट में जरूर बताइए कि हम लोग और कितना रिएक्शन दें। आप सभी लोग प्लीज कमेंट दीजिए, चाहे वो कहीं से भी हो, प्लीज, और ऐसे ही सपोर्ट करिए। थैंक यू सो मच गाइस। बाय, टेक केयर।